अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे और मैं भी सब दोस्तों के साथ ताउन में हूँ और खैर खैरियत से हूँ। और बड़ी बड़ी खबरें हैं हमारे पास, बहुत खबरें हैं। सबसे पहले सच्ची खबर ये है, तारीफ वो होती है जो दुश्मन करे, है वही होती है ना तारीफ जो दुश्मन करे। आज पीटीआई के रहनुमा शेर अफजल मरवत ने कहा है कि मैं गवाही देता हूं कि नवाज शरीफ साहब को मुझे क्यों निकाला, कि जो हुआ था ना, मुझे क्यों निकाला, नवाज शरीफ को नाजायज निकाला गया था। और नवाज शरीफ को निकाले में एस्टेब्लिशमेंट, साकिब नासूर और कमर जवेद बाजवा शामिल था। ये उसने आज खुल के कहा है बिल्कुल। और तनख्वाह ना लेने पे निकाला गया है, इसका मतलब है कि नवाज शरीफ का पनामा वाला केस साबित ही नहीं हुआ। लो जी, पहले हम तो ये बात हम कह रहे थे ना आज जनाब अली दुश्मन ये बात कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को बेकसूर निकाला गया था। या अल्लाह या रसूल, नवाज शरीफ बेकसूर मानते हैं ना आप इसको? सर वैसे हकीकत मैं आपको ये बताऊं, कायदे आजम के बाद अगर कोई सही लीडर पाकिस्तान का आया है जिसने पाकिस्तान में तरक्की भी की है और ईमानदारी भी की है, वो एक ही नाम है और वो नाम है नवाज शरीफ। जिसके करेक्टर पे भी कोई उंगली नहीं उठा सकता, जिसकी करप्शन पे भी कोई उंगली नहीं उठा सकता। ये होता है ग्रेट आइडिया सर जी। और इसी चीज को लेके आगे मरियम नवाज चल रही है। मरियम नवाज ये आज जो मरियम नवाज ने बयान दिया है, ये सुन ले थोड़ा सा। मैं वो बयान कर रहा था तो ये इसकी आ गई है, बात भी आ गई है। गुफ्तगू में कौमी असम्बली के नशिस्त छोड़ने से इनकार। कहा जिस तरह उन्हें निकाला गया है उसके बाद तो किसी को भी खुसर खुसर करके निकाला जा सकता है। बानी पीटीआई ने शेर अफजल मरवत को हाँ, तो वो कहता है जी मैंने कोई पार्टी मैंने कोई एमएनए शिप की वो नहीं छोड़नी, सीट भी नहीं छोड़नी। डट गया है वो डट गया है सर जी, वो डट गया है। शेर अफजल अरकान के फैसले का दोबारा जायजा लेने का मुतालबा, ये शेर अफजल डट गया है। और अब पीटीआई का कुछ नहीं बचा। अभी हामिद खान लगा हुआ था, वो उसके खिलाफ, ये फवाद चौधरी के, वो वैसे भी खिलाफ है, हमें उसका पहले ही पता है। उसके खिलाफ लगा हुआ था कि जनाब इसको तो हमने पहले ही निकाला हुआ है। तुम निकाल ही रहे हो सबको। और सर जी जो इधर से आया है ना, चू चू का मुरब्बा, अच्छा जी, पीटीआई को कहते हैं कि ये चू चू का मुरब्बा है। चू चू का मुरब्बा क्या होता है वैसे? आप जरा कमेंट्स करके बताएं। दिलचस्प मुहावरा है बड़ा कि वो फलाना तो जी चू चू का मुरब्बा है। चू चू का मुरब्बा क्या है? मैं भी चेक करता हूँ, आगे घूमती चाय में इसका वजाहत करूंगा। आप भी जरा बताएं कि ये चू चू का मुरब्बा क्या है। हमने सर जी हर वीडियो में जरा अच्छा पहलू भी निकालना होता है ना, हंसने हंसाने वाला, ब्लड प्रेशर को कम करने वाला, वो भी निकालना होता है ना जी। अच्छा ये हुआ जी, मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है कि जो भी आजकल फैसले हो रहे हैं वो बंद कमरों में हो रहे हैं। ते ताड़ा की ख्याल है जी, क्रिकेट ग्राउंड में फैसले हो? फैसले हमेशा ही बंद कमरों में होते हैं। ठीक है मौलाना साहब, आप याद करें जब आप धरने पे आए थे तो आपने धरना खत्म कर दिया था और बंद कमरे में आपको यकीन दहानी कराई गई थी कि धरना चुक लो, असी जनाब इलेक्शन करा देंगे। जो बाद में आपने हमें बताया था कि बंद कमरे में ये वाला फैसला हुआ था। परवेज इलाही ने यकीन दहानी कराई थी और एस्टेब्लिशमेंट। तो बंद कमरों में तो ऐसे ही फैसले होते हैं। ये मौलाना साहब फैसले होते ही बंद कमरों में है। सड़क पे या चौराहे पे या ग्राउंडों में या क्रिकेट के ग्राउंडों में
نہیں ہوتے. یہ دلچسپ بات مولانا صاحب نے کی ہے. آگے آئیں جی. مریم نواز آگے ہیں. پاکستان میں وہ شہباز شریف صاحب ابھی کہہ رہے تھے کہ تقریباً 40 ارب ڈالر کے نیا پیکج ایک آیا ہے. 40 ارب کا. سر جی کاش یہ جتنے ارب آ رہے ہیں نا، جتنے ارب آ رہے ہیں، یہ میں نے بتایا نا کہ آج ہی میں گیا ہوں اور میں نے دیکھا ہے کہ وہاں ڈالر 281 روپے کا مل رہا تھا. میں نے کہا سر جی ڈالر سستا نہیں ہو رہا. ایسے ڈالر دیا بھی لتاں توڑو نا تاکہ یہ بھی تھلے آوے. اتنے ڈالر آ رہے ہیں. میں تو روز ہی یہ خبر سن رہا ہوں کہ ڈالر باہر سے آ رہے ہیں. یو اے ای سے آ رہے ہیں، دبئی سے آ رہے ہیں، چین سے آ رہے ہیں، امریکہ سے آ رہے ہیں، ورلڈ بینک سے آ رہے ہیں، آئی ایم ایف سے آ رہے ہیں نا. تو پھر ڈالر اپنی جگہ تے کیوں کھلوتا ہے؟ اس کی بھی جو ماہر اکنامکس والے ہیں نا وہ بتائیں. لیکن آج وہ جو منی ایکسچینج والا تھا اس نے مجھے کوئی تسلی بخش جواب نہیں دیا. ٹھیک ہے جی. اگلا جی مطالبہ ساڈا تے جماعت اسلامی کا بھی مطالبہ ہے. او مچھندر آ گیا، امین کنڈا پوری بیٹھا ہے، منافق امین کنڈا پوری. وہ مطالبہ یہ ہے جی، بجلی کو فوری طور پہ سستا کیا جائے. جیسے میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا نا کہ نیپرا جو بجلی مہنگی کرتا ہے ان کی تنخواہیں 220% بڑھا دی گئی ہیں. اس کی مثال پہلے نہیں ملتی سر، اس کی مثال نہیں ملتی. 7 لاکھ اس کی تنخواہ تھی. 7 لاکھ بھی بہت ہے تنخواہ. اور اس کی شہباز شریف صاحب نے 32 لاکھ کر دی. اور جو نیچے والے تھے ان کی 5 لاکھ تھی، جو ممبر ہیں ان کی 29 لاکھ کر دی ہے. ہن دسو کاش کوئی ہو جو اس کے اوپر بھی کھڑا ہو اور باہر نکل کے واویلا کرے. ٹھیک ہے نا. اس کے اوپر واویلا بنتا ہے سر جی، بنتا ہے. اچھا جی. مریم نواز صاحبہ وہ قرضے 10 لاکھ سے 3 کروڑ روپے قرضے کی سکیم ہے. اور مریم نواز نے کہہ دیا بھئی قرضوں کے حوالے سے جو لوگ ہمیں فون کر رہے ہیں ان کو ہم کہہ رہے ہیں آپ پنجاب کے حوالے سے آپ بینک آف پنجاب سے رابطہ قائم کریں، وہ آپ کو صحیح معلومات دیں گے. ٹھیک ہے. ہم آپ کو وہ والی معلومات نہیں دے سکتے، وہ سیدھا آپ بینک آف پنجاب کے پاس جائیں. ٹھیک. اور آخری خبر یہ ہے کہ اب جو یہ پی ٹی آئی ہے یہ ٹوٹے ہو گئی ہے. اور اب کوئی دل کا ٹکڑے 1000 ہوئے، کوئی یہاں گرا کوئی وہاں گرا. ٹھیک ہے. تو اگلی جناب والی ویڈیو تک اجازت لیں گے. اور یہ آج میں نے بڑے چہل قدمی کی ہے، بہت بینکوں میں چکر لگائے ہیں. ہاں سر جی آج ایک میں نے کیس جیتا ہے. وہ کیس یہ ہے کہ 3 بیٹیاں ہیں، انہوں نے وہ بحرین میں کام کرتی تھی. دلچسپ ہے اس لیے بتا رہا ہوں. وہ کیس ہم نے جو جیتا ہے آج، 3 بیٹیاں بحرین میں کام کرتی تھیں اور ان کا والد پاکستان میں تھا. والد تو وہ بحرین سے والد کو پیسے بھیجتی رہیں. 17,000 دینار بھیجے انہوں نے. درہم اور دینار، درہم ہے یا دینار، وہ بھیجے ہیں. اور وہ والد صاحب نے ان کی ماں کو طلاق دے دی. تو بچیوں میرے پاس آئیں کہ جناب وکیل صاحب ہمارا کیس کر دیں. میں نے ان کا کیس کر دیا اور آج الحمدللہ وہ کیس ڈگری ہو گیا. عدالت نے کہا ہے کہ یہ بچیاں بالغ تھیں، انہوں نے خود کمائی کی ہے. والد صاحب نے لون لیا تھا ایک قسم کا. والد بچیوں کو پیسے واپس کرنے کا پابند ہے. یہ ڈگری آج ہم نے جیتی ہے جناب، مبارک ہو. یہ نیا کیس ہے کہ بیٹیوں نے باپ کے خلاف کیس کیا اور وہ جیت گئے. اور یہ کیس میں نے کیا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو دیکھیں کیسے کیسے دنیا میں رنگ ہوتے ہیں جی. ٹھیک ہے. اوورسیز والے دوست رابطہ قائم کریں. یہاں بھی جو مقامی لوگ ہیں وہ بھی پورے پاکستان سے ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں. انشاءاللہ پورے پاکستان میں آپ کو لیگل سروس منصف لا کمپنی کی طرف سے فراہم کی جائے گی. ٹھیک ہے. تو اے تھوڑا جا کھانا بھی دیکھ لو. السلام علیکم. لو جی آج میں نے بڑی دوڑ دھوپ کی ہے. ادھر بینکوں میں میرا کام تھا. بینکوں میں تو ایک بینک تھا، ادھر 4 بج گئے. مجھے سارا دن بینکنگ سسٹم جو ہے نا وہ
وہ بڑا عجیب ہے، بینکنگ سسٹم میں بڑی خرابیاں ہو گئی ہیں بڑیاں. یہ ہاں جی، یہ انڈا چنے ہیں، یہ بتاتا ہوں آپ کو. تو وہ سارا دن جو ہے نا وہ لگ جاتا ہے، یہ لاؤ تو وہ لاؤ، تو خاص طور پہ اس میں باہر کا ملک انوالو ہو تو یہ کرو تو وہ کرو، یہ ساری چیزیں کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ادھر میں آیا ہوں تو ادھر یہ بڑی مشہور ایک دکان ہے غلام رسول چنے والا. پرانے لوگ سارے جانتے ہیں، انارکلی نیلا گنبد میں ہے غلام رسول چنے والا. اور بھوک مجھے لگ گئی تھی، 4 بج گئے تھے، تو میں نے کہا آج چنے ہی کھاتے ہیں. تو آج میں جناب یہ غلام رسول چنے والے کے پاس یہ چنے کھانے آیا ہوں. سر جی اس کے پورے وہ مشہور ہیں، ہر جگہ مشہور ہیں غلام رسول چنے والے کے یہ. اور یہ دیکھیں یہ ٹھیک ہے، واہ جی واہ.